متحدہ قومی موومنٹ کے قائد جناب الطاف حسین کی، جن کا کہنا ہے کہ دین اسلام کی تبلیغ میں بزرگان دین اور صوفیاء کرام کا کردار فراموش نہیں کیا جا سکتا، ان کی تعلیمات پر عمل کر کے پاکستان سے مذہبی انتہا پسندی کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ پنجاب ہاؤس لاہور میں کارکن اور عہدیداروں سے فون پر گفتگو کرتے ہوئے ایم کے ایم کے قائد الطاف حسین کا کہنا تھا کہ بابا بھلے شاہ، سلطان باہو، وارث شاہ، میاں حسین اور دیگر صوفیاء کرام نے اپنے کلام کے ذریعے انسانیت کی خدمت کی۔ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ بزرگان دین کی تعلیمات پر عمل کر کے پاکستان سے مذہبی انتہا پسندی کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ الطاف حسین نے لاہور میں کارکنوں سے ٹیلیفونک گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایم کے ایم 9 مارچ کو لاہور میں صوفیانہ کنونشن کا انعقاد کر کے بزرگان دین کی تعلیمات عام کرے گی۔ الطاف حسین کا کہنا تھا کہ ایم کے ایم پاکستان کی وہ واحد جماعت ہے جو خواتین کے حقوق کے لیے عملی جدوجہد کر رہی ہے۔ انہوں نے لاہور کے نوجوانوں کی ایم کے ایم میں شمولیت کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ حق پرستی کی تحریک میں پنجاب کے نوجوانوں کی شمولیت سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔